السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں عبداللہ ہاتھ آفیشیل یوٹیوب چینل، اسکرین چینل کے نام سے فیس بک پیج۔ دوستو پھر ہمارے پاس لاٹ ہے موجود، یہ آپ لوگوں کو لان تھری پیس برانڈ کے سوٹس کی لاٹ دکھا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیٹ آؤٹ، سنا سپیناس، تمام قسم کے اس میں برانڈ موجود ہوں گے۔ لان کے یہ تھری پیس سوٹ ہیں، ٹھیک ہے، تو بہت ہی زبردست اسٹاک ہے، ٹھیک ہے۔ ماشاء اللہ چوتھی لاٹ یہ ہمارے پاس تیار ہوئی ہے لون کے حوالے سے۔ کسٹمر ایک بات یاد رکھیں، جس نے پہلے آڈر کر دینا نا، یہ مکمل طور پہ لاٹ اس کو چلی جانی ہے۔ اس میں سے نہ ہی ہم آپ کو 100 پیس دے سکتے ہیں، نہ ہی 50 پیس، کیونکہ مکمل لاٹ ہے، مکمل لاٹ ہی ملے گی۔ اس میں تقریباً جو ہے نا 344 دانہ ہے، یعنی کہ 344 تھری پیس سوٹ ہیں، پورے تھری پیس سوٹ ملیں گے، پورے پاکستان سے آڈر کر سکتے ہیں۔ اسکرین پہ واٹس ایپ نمبر شو ہو رہا ہے۔ 720 روپے کا پر سوٹ آپ کو ملے گا، کھاڈی وغیرہ کے آپ سب اس میں برانڈ چیک کر سکتے ہیں، اور اچھے داموں بھی اس کو ریٹیل پرائز میں شیئر کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست اسٹاک ہے۔ اگر کسی کو 100 پیس کا مال چاہیے ہو تو یہ بنڈل کی صورت میں ہمارے پاس آپ لوگوں کو مل جائے گا۔ ایچ ایس برادر کے نام سے آپ لوگوں کو یہ 3 پیس کا 100 پیس اس میں ہوں گے، 3 پیس بنڈل آپ کو مل جائے گا۔ تو زبردست اسٹاک ہے، جس نے بھی آڈر کرنا ہے پورے پاکستان سے، پیمنٹ پروسیس ہمارا ایڈوانس، بلٹی چارجز آپ لوگوں کو ٹرک اڈے کے تھرو مال آپ کو ڈیلیور کیا جائے گا، واٹس ایپ آپ کو بلٹی کر دی جائے گی۔ اسکرین پہ واٹس ایپ نمبر شو ہو رہا ہے، جس نمبر جو ہمارے چینل پر نہیں ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب